हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के लिए लिखा है ना कि गुफ्तगू में किसी ने शैतान का नाम ले लिया, तो आपने हैरान होकर पूछा कि ये शैतान कौन है, तो सारे बड़े हैरान हुए कि हज़रत राबिया जैसी शख्सियत को शैतान का नहीं पता। हम तो यहाँ अपने बच्चों की जो इब्तदा है वो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से करवाते हैं। तो अगर बंदा तिलावत कुरान करीम करे तो पहले पारे की बिल्कुल इब्तदा में आ जाता है इल्ला इबलीस अबा वस्तकबर व काना मिनल काफिरीन। तो यहाँ तो बच्चे बच्चे को शैतान का पता है, तो हज़रत राबिया को शैतान का नहीं पता। तो सब हैरान होकर अर्ज़ करते हैं सैयदा आपने शैतान का नाम नहीं सुना? फरमाया तुम्हारी जुबान से सुना, मैंने तो रहमान का ही सुना है। तो कोशिश करो यार कि ये रंग वापस आए हैं। यही तसव्वुफ है, यही तरीक़त है और यही सुलूक है कि दीवानगी हो। इसलिए कोशिश फरमाया करें कि 2 बार पढ़ना होता है, बुखल से काम ना लिया करें। क्योंकि मैंने हजरत कोई मीर तकी मीर की गज़ल नहीं, मैंने हदीस सुनाई औ अंता मजनून, जिस तरह जिक्र करो देखने वाला देख के समझे कि ये दीवाना हो गया। अल्लाह हज़रत जी मुझे पता है कि वो दीवानगियों वाली बात भी जो है ना, बस अब अल्लाह ही है हज़रत। हाँ जी, अब तो ढूंढने से दीवानगी नहीं मिलती है। तब इकबाल रो गया जिस दौर में हज़रत इतने इतने बड़े मशाइख मौजूद थे। हज़रत पीर सैयद जमात अली शाह मौजूद थे, पीर सैयद मेहर अली शाह मौजूद थे, पीर सैयद दीदार अली शाह मौजूद थे, बल्कि बनफ्स नफीस हैं जी इमाम आले सुन्नत अशाह इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी मौजूद थे। चूरा शरीफ में बाबा जी नूर मोहम्मद मौजूद थे, बाबा जी फ़कीर मोहम्मद मौजूद थे। इधर हज़रत जी शरकपुर शरीफ में बाबा जी शेर मोहम्मद मौजूद थे। जब इतने इतने बड़े मशाइख थे, उस दौर में भी इकबाल रो के कहता है ना वो इश्क में रही गर्मियाँ, ना वो हुस्न में रही शोखियाँ। मैं हजरत जवाब तो नहीं मिला आज तक मुझे इसका, लेकिन मैं अक्सर तन्हाई में सोचता हूँ यार इकबाल ने क्या देखा होगा कि जब उसने इतने जले दिल के साथ लिखा है कि ना वो इश्क में रही गर्मियाँ। और फिर मैं आगे सोचता हूँ जे सानू 2023 वाले नूं पढ़दे वेख लैंदा तो पता नहीं की लिखदा हज़रत। इसलिए लाओ यार वापस वो रंग लाओ। और यहाँ आने का मकसद क्या है? 2 ही मकसद हैं, सदात की ज़ियारत, सदात की बारगाह में हाज़री और अल्लाह के रसूल का जिक्र है। इसलिए बेटा बुखल से काम ना लिया करो। हाँ बात बन जाती है, को बात बनाने की कोशिश तो करे ना हज़रत। देखो ना उन्होंने तो आपके लिए बज़्म सजा दी, अब आप भी तो थोड़ा सा हौसला करें ना कि जब जब आपको मौका मिले आप बुखल से काम ना लें। ये एक पंजाबी शायर हुए जिनका नाम था इश्क लहर। तो अशार तो काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन वो एंड पे फिर अपने आप को मुखातब करके कहते हैं, वो कहते हैं इश्क लहर कतदी रो हरदम, इश्क लहर कतदी, जब मौका मिलता है ले नाम उनका। जहाँ सुबहान अल्लाह कहने का मौका है सुबहान अल्लाह कहे, जहाँ दुरूद पाक पढ़ने की बारी आए दुरूद पाक पढ़, जहाँ अल्लाह अकबर कहने की बारी आए अल्लाह। क्यों बुखल से काम लेता है? इश्क लहर कतदी रो हरदम, होरे केड़ी तंद मंजूर होवे है, केड़ी तंद मंजूर भाई। और क्या मकसद यहाँ निकाल, और क्या मकसद है? अल्लाह हज़रत मैंने नेक्स्ट इसके बाद मैंने एक प्रोग्राम, लेकिन थोड़ा ऑप्शन है मेरे पास। मैंने कहा चल चलिया बह सईदां दा वेड़ा है, नात भी सुन ले ते तलावत भी सुन ले। हम मौके से फायदा उठाना चाहिए, मेरे पास ऑप्शन है थोड़ा सा। अभी आगे सईदों के घर आए, क्यों बंदा बुखीली से काम ले। मैंने जी भाई मेरी तकरीर कराओ, मैं चला, मौका मिला भाई। रफीक साहब ने भी सोना पड़ा, सगीर साहब ने भी सोना पड़ा। बुखल से काम ना लिए, दीवानगी है। नई दीवानगी है, एक्टिंग कर लिया करो। मैं किबला शाह साहब मौजूद हैं उलमा, ये एक्टिंग भी ठीक है, लेकिन चुप ना बह रहा करो। मैं गुजारिश, जैसे ही आया मुबारक खत्म हो सल्लू अलैहि वसल्लम, हज़रत जी गूंज पड़ जाए। अल्लाह की कसम है साहब मिजार बड़े खुश होंगे, मैं आप सच कह रहा हूं। साहब मिजार बड़े खुश होंगे, मैं आपको सच कह रहा हूं। साहब मिजार बड़े खुश होंगे, मैं आपको सच कह रहा हूं। उनकी खुशी सिर्फ इन्हीं कामों में। और देखो ना, कोई दाता साहब बगैर नमाज पढ़े चला जाए, जितनी मर्जी महंगी चादर ले जाए,
میں کہتا ہوں دیسی گھی میں پکوا کے چاول لے جائے. داتا صاحب کو کیا خوشی؟ داتا صاحب کی خوشی یہی ہے کہ 5 پڑھ کے آؤ. میں سچ کہہ رہا ہوں آپ کو. میں حضرت کون سی مجھے نہ کو خوشامد کی ضرورت. آپ حضرت جی میں کہتا ہوں کپڑا چھوڑ کے سونے اور چاندی سے غلاف بنواؤ اور داتا صاحب لے جاؤ. داتا صاحب کو کیا خوشی ہے؟ ان کو سونے چاندی سے کیا لگے. حضرت داتا صاحب کی خوشی یہ ہے تیری فجر بھی ہو, تیری زور بھی ہو, تیری عصر بھی ہو, تیری مغرب بھی ہو, تیری عشاء بھی ہو. بلکہ میں کہوں گا حضرت جو نماز پڑھے بغیر داتا صاحب جاتا ہے وہ تو داتا صاحب کو تنگ کرنے جاتا ہے. لا داتا نہیں پڑھی میں پھر بھی آ گیا ہوں. میں صحیح کہہ رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں نماز پڑھو بھائی, وہاں یہاں وہ ان کا کیا مقصد تھا حضرت؟ اب دیکھا جائے نا, قبلہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں, اللہ حضرت کا وہ جو حسن ہے حضرت کو پھر واپس لوٹا دے. حضرت جی اتنا سونا ہمارا سید, بس نظر لگ گئی حضرت کسی کی, انشاءاللہ اللہ نے کرم کر دینا. آج حضرت کو میں نے دیکھا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا مجھے کتنی ٹھنڈ پڑی ہے حضرت, کیونکہ گاہے بگاہے میں بچوں سے حاضر نہیں ہو سکا تیمارداری کے لیے. اس کو میں اپنی بدبختی یا کمبختی سمجھوں گا, لیکن دل پریشان رہتا تھا آپ کے لیے. جب کبھی موقع ملنا مریدین سے, سالکین سے حضرت کی طبیعت کے بارے میں پوچھنا. اللہ تو آج بڑی خوشی ہوئی ہے حضرت جی سید صاحب کو دیکھ کے. دیکھیں نا حضرت آل رسول ہیں, اچھا بڑے بھائی ہیں ماشاء اللہ, ابھی نہیں اللہ اچھا ہے اللہ نے ان کو بھی انشاءاللہ صحت عطا فرما دی. وہ سادات بھائی آل رسول ہیں, ان کا تو جو مسکن ہے وہ تو مدینہ پاک اور مکہ پاک ہے. یہاں کیوں آئے حضرت؟ نانا جان کے دین کی تبلیغ کے لیے آئے. ان کا ادھر اور کیا مقصد ہے؟ یہ تو مکے والے ہیں, یہ تو مدینے والے ہیں حضرت, یہ تو علی والے ہیں, یہ تو فاطمہ والے ہیں حضرت. ہے یہاں مقصد آنے کا کیا؟ تبلیغ. داتا صاحب یہی پیغام بیٹا دیکھیے, میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں. اگر آپ نماز پڑھے بغیر داتا صاحب حضرت جی جو مرضی کر کے جاؤ, داتا صاحب نہیں خوش ہوں گے. آپ نماز پڑھے بغیر بابا بلے شاہ جاؤ, بالکل بلے شاہ نے تیرے حل ویکھنا بھی کوئی نہیں ہے. بلے شاہ رب کا ولی ہے, بلے شاہ صاحب کو کیا لگے, اس سے بے نمازوں سے کیا تعلق ہے. میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں بیٹا, مزارات پہ جانے کا مقصد سمجھو. اب اگر نماز پڑھ کے نہیں جا رہے آپ تو صاحب مزار کو تنگ کرنے جا رہے ہو. لے میں نہیں نماز پڑھی میں پھر بھی آ گیا ہوں بھائی, پھر تکائی ہوا نا. وہ کہہ رہے ہیں نماز پڑھو, داتا صاحب کیا پیغام لے کے گئے. اس لیے جب بھی بیٹا موقع بنے ذکر کا, بخل سے کام ہو, سجدوں کی زیارت کرو, اور جہاں جہاں موقع ملے حضرت. دیکھو نا میں کہتا ہوں یار سنیاں دے بزرگاں نے رحم ہی بڑا کیتا یار, اتنے سادے مصرے دیے. دیکھو نا کسی نے کتنا سونا لکھا ہے, دل یاد لئی بنایا ہے. بتا دیا نا بھائی, یہ جو دل ہے یہ یاد کے لیے. دل یاد لئی بنایا ہے, تعریف لئی زبان, اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار. یہ اس کا مقصد ہی ذکر ہے. یہ منہ میں رکھی اور او انت مجنون, نئی دیوانگی. یہ حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ علیہم الرضوان سے فرمایا, میرے صحابہ میں سورہ الہاکم التکاثر کی تلاوت کروں گا تو سن کے جس کو رونا آ گیا نا اس کے لیے جنت ہے. اور قربان جاؤں جی اس پاک تلاوت پہ بھی ہیں, کیا نبی پاک علیہ السلام نے تلاوت فرمائی ہوگی. اور پھر قربان جاؤں جی صحابہ کے سننے پہ بھی ہیں. سورہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون. یار کیا ہے, کتنے وہ خوش نصیب تھے جو نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے تلاوت سنا کرتے تھے. اور کسی نے کمال نقشہ کھینچا جی, ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. وہ دیکھا جی نبی پاک علیہ السلام نے نہ تلاوت فرمائی. صحابہ میں سے کافی صحابہ رو پڑے, کچھ صحابہ کو رونا نہیں آیا. اب جن کو نہیں نہ رونا آیا ان سب کی ترجمانی کرتے ایک صحابی عرض کرتے ہیں, اللہ کے رسول آپ علیہ السلام نے فرمایا میں سورہ الہاکم التکاثر کی تلاوت کروں گا تو سن کے جس کو رونا آ گیا اس کے لیے جنت ہے. آپ نے تلاوت فرمائی,
ہمارے کافی بھائی رو پڑے. کوشش تو خیر ہم نے بھی بڑی کی لیکن نہیں رونا آیا. اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ درائے رحمن جوش میں تھا. فرمایا میرے صحابہ میں پھر سورہ الحاقم التکاثر کی تلاوت کروں گا تو سن کے جس کو رونا آ گیا نا اس کے لیے جنت ہے، اور ہاں جس کو رونا نہ آیا وہ رونے والا منہ ہی بنا لینا ہے. اور نہیں دیوانے والا منہ ہی بنا لیا کرو یار. لیکن کچھ نہ کچھ کیا کرو بیٹا. یہ چپ آگے سے بیٹھے رہنا یہ ٹھیک نہیں ہے. کچھ نہ کچھ ضرور کیا کرو اور دعا کرو کہ اللہ ہمیں ہماری وہ دیوانگی واپس کر دے.